नाजायज़ तंग करने वाला पाँव पकड़ कर आपसे माफ़ी मांगेगा। आपका दुश्मन अपनी आंखों से देखेंगे कि कैसे खामोश होता है, तबाह बर्बाद होता है। या काबिज़ू का आज ये वजीफ़ा आपको देने लगी हूँ, ये एक तोहफ़ा है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज जो वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ, ज़ुबान बंदी के हवाले से है। बड़ा ही मुजर्रब और पावरफुल ये वजीफ़ा है। हज़ारों लोगों का ये आजमाया हुआ अमल है। क़यामत तक दुश्मन की ज़ुबान बंद हो जाएगी, उसके दिलो दिमाग से आपका ख़्याल ही निकल जाएगा। अल्लाह वालों, किसी की भी ज़ुबान बंद करनी हो तो ये अमल बड़ा ही मुजर्रब और आजमूदा है। सिर्फ़ 3 दिन आपने इस अमल को करना है। 3 दिन में रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा। ऐसा ताकतवर तरीन वजीफ़ा आपको पहले कभी भी किसी ने नहीं दिया होगा। दुश्मन चाहे कोई भी हो, चाहे किसी का बच्चा है जो गलत सोहबत में रहने की वजह से बदतमीज़ हो गया है, गाली गलोच करता है, बदतमीज़ी करता है, या फिर घरेलू लड़ाई झगड़े हैं जिस घर में हर वक्त सास बहू की लड़ाई रहती है, या फिर शौहर और बीवी की लड़ाई ख़त्म नहीं होती, नंदें बुरा भला कहने से बाज नहीं आती, या फिर मोहल्ले में किसी न किसी से अनबन रहती है और वो आपके बारे में गलत बातें, गलत अफवाहें फैलाता है, आपकी इज़्ज़त को, जानो माल को उससे ख़तरा है, तो अल्लाह वालो, हर दूसरे घर की ये स्टोरी है। आजकल हर घर में यही मसला रहता है। आप लोगों के लिए तोहफ़ा पेश करने लगी हूँ। इस वजीफ़े के करने से आपके घर में ऐसा सुकून पैदा हो जाएगा, ऐसा सुकून पैदा हो जाएगा कि आप ख़ुद को दुनिया का सबसे खुश नसीब तरीन इंसान समझने लग जाएंगे। अल्लाह वालो, हमारी एक बहन है जो इंडिया में रहती हैं। वो कहती हैं कि आपका बताया हुआ ये अमल मैंने अपनी सास के लिए किया। वो कहती हैं कि मेरी सास ने मेरा जीना हराम किया हुआ था। हर वक्त घर में लड़ाई झगड़ा, हर वक्त परेशानी, शौहर के साथ झगड़ती कि तुम अपनी बीवी की साइड लेते हो, और जब वो मेरे सामने अपनी माँ की बात करते तो मैं कहती कि अपनी माँ की साइड लेते हो। शौहर के कान भरती और वो मुझे घर से निकाल देते। जैसे ही मैंने ये अमल किया, कुछ ही दिनों में उस बहन ने कहा कि मैंने आपका शुक्रिया अदा करने के लिए कॉल की है, आपने मेरा घर बर्बाद होने से बचा लिया है, क़यामत तक मैं आपकी शुक्रगुजार रहूँगी। मैंने जैसे ही आपका बताया हुआ अमल करना शुरू किया, मेरी सास का रवैया बदलना शुरू हो गया। जैसे ही हमारे घर में कभी लड़ाई झगड़ा हुआ ही ना हो, ऐसे मेरी सास प्यार से पेश आना शुरू हो गई। मेरा शौहर भी बहुत खुश है। वो पहले तंग आ चुके थे, बीवी की साइड लेते तो माँ कहती कि मुझे झूठा कहता है, और बीवी को अच्छा कहते तो माँ की तरफ से बोलते हो, तो मुझे बहुत बुरा लगता। लेकिन अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और आपके इस वजीफ़े की वजह से मेरा घर जन्नत बन गया है। अल्लाह वालों, ये बड़ा ही मुजर्रब तरीन और ताकतवर तरीन अमल है। अगर आप भी किसी ऐसी सूरत हाल में फंस चुके हैं तो आप ये अमल ज़रूर करें। अगर कोई आपका दुश्मन है जो आपको ब्लैकमेल करना चाहता है, आपको बिला वजह परेशान करता है, आपको जानो माल और इज़्ज़त का उससे ख़तरा है, आप ज़ाहरी तौर पर तो उससे नहीं लड़ सकते, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सहारा ले लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद तलब कर लें। तो अल्लाह वालों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देख लें। हो सकता है कि आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल, कोई एक ऐसी मुसीबत, कोई ऐसी दिली हाजत, दिली ख्वाहिश पूरी हो जाए जो सालों से पूरी नहीं हो रही थी। अगर इस अमल को करने के बाद आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है तो यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, ये इतना कोई बड़ा अमल नहीं है, इतना कोई इसको करने में टाइम भी नहीं लगता। छोटा सा ये अमल है। आपने करना क्या है, आपने पाक साफ हालत में बावज़ू होकर इशा की नमाज पढ़नी है
اور وہاں پر ہی جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے اس عمل کو کرنا شروع کر دینا ہے۔ کرنا آپ نے کیا ہے، نہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو پڑھنا ہے، نہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے، اور نہ ہی آپ نے کسی بھی قسم کا درود ابراہیم پڑھنا ہے یا درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ والو کچھ بھی نہیں آپ نے پڑھنا، سیدھا ہی آپ نے پڑھنا ہے یا قابضو یا قابضو یا قابضو۔ سب سے پہلے اپنے اس دشمن کا تصور کر لیں، پھر چاہے وہ آپ کی ساس ہے، آپ کی نندے ہیں، شوہر ہے، بیوی ہے، بچے ہیں بدتمیز جو ہیں، یا محلے میں کوئی ہے، کسی کے لیے بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، اس کا تصور اپنے ذہن میں اتنا مضبوط کر لیں کہ جیسے وہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ درود پاک کچھ بھی نہیں پڑھنا، ڈائریکٹ آپ نے شروع کرنا ہے یا قابضو یا قابضو یا قابضو۔ 913 بار آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ 913 بار جب مکمل ہو جائے تو آپ نے جو اپنے دشمن کا تصور کیا ہوا ہے اس کا چہرہ اپنی آنکھوں کے سامنے آپ کے آ رہا ہے، تو آپ نے اس کے چہرے پہ پھونک مار دینی ہے۔ آپ اس عمل کو 3 دن کریں اور چوتھے دن آپ خود مجھے کال کر کے بتائیں گے کہ آپ کے بتائے ہوئے عمل نے اثر کر دیا ہے۔ اللہ والو کسی وجہ سے اگر یہ عمل اثر نہیں کر رہا، آپ کو مثلاً کہ 3 دن میں آپ کو اس کا رزلٹ نہیں ملا، تو آپ نے اس کو جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی 2-4-10 دن میں آپ کا کام ہو جائے گا۔ یہ بڑا ہی پیارا ایک واقعہ ہے اس کا۔ ہمارے محلے میں ہمارے ہمسائے ہیں، ان کی 3 بیٹیاں تھیں، اور وہ ان کے گھر میں بیٹا کوئی نہیں تھا، صرف بیٹیاں تھیں، اور ان کے جو ساتھ والے گھر تھے ان کے گھر میں ایک چھوٹا بچہ تھا، 1 یا 1.5 سال کا ان کا بیٹا ہوگا۔ تو وہ بچیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ محبت کرتی تھیں اس بچے سے، اس کو اٹھا کر اپنے گھر لے آتی، اس کو فیڈ کروا، دودھ پلاتی، اس کو کھلاتی، کچھ نہ کچھ کھلاتی، اس کو رونے نہیں دیتی تھی، بہت زیادہ اس سے محبت کرتی تھیں۔ کبھی وہ اس کے گھر میں اس سے کھیلتی، کبھی وہ اس کو اپنے گھر میں لے آتی کھیلنے کے لیے۔ ایک دن وہ کھیل رہی تھی تو ان کے گھر میں سے کچھ پیسے چوری ہو گئے، شاید ان کا والٹ چوری ہو گیا۔ انہوں نے ان بچیوں کا نام لگا دیا کہ یہی اس سے کھیلنے کے لیے آتی ہیں، انہوں نے ہمارا والٹ چوری کیا ہے۔ تو اللہ والو جب بچیوں پر الزام لگا، لڑائی جھگڑا بڑھا، ان کے گھر تک بات گئی، تو وہ لوگ جنہوں نے الزام لگایا تھا وہ لوگ کہنے لگے کہ ہم تو آپ کو پورے شہر میں بدنام کر دیں گے، پورے محلے میں آپ کو بدنام کر دیں گے کہ آپ کی بچیاں چور ہیں، کوئی بندہ آپ لوگوں کے ساتھ بات نہ کرے، ان کو گھر نہ آنے دے، اس طرح یہ وہ۔ انہوں نے مجھ سے آ کے بات کی تو میں نے ان سے کہا کہ بے فکر ہو جائیں، اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات ہی نہیں ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، یہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گی۔ انہوں نے کہا جی میں صبح ہوتے ہی ایسا کر دوں گی، میں ویسا کر دوں گی۔ کافی ان کا لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا۔ تو میں نے ان کو یہ بتایا کہ آپ نے عشاء کی نماز پڑھ لی ہے؟ وہ کہتی ہیں جی میں نے پڑھ لی ہے۔ تو میں نے کہا آپ نے وہیں پر بیٹھ کر 913 بار یا قابضو یا قابضو یا قابضو پڑھنا ہے، اس کا آپ نے تصور کر لینا ہے۔ جیسے ہی 900 بار پورا ہو اس کے چہرے پر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ اللہ والوں اس بہن نے ایسے ہی کیا، اور یقین کریں کہ 3-4 دن بعد وہ خود میرے پاس آئیں، کہہ رہی ہیں کہ بات ایسے ختم ہوئی ہے، وہ ایسے خاموش ہوئی ہیں جیسے کبھی لڑائی جھگڑا ہوا ہی نہیں تھا، جیسے انہوں نے کبھی کوئی چوری کا الزام ہی نہیں لگایا تھا، کوئی بات نہیں ہوئی، جیسا آپ نے کہا تھا بالکل ویسا ہی ہوا ہے۔ تو اللہ والو یہ ایسا طاقتور ترین ہے، لیکن وظائف کو وظائف کی شرائط کے ساتھ کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے۔ وظائف کی سب سے بڑی شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ 5 وقت نماز کی پابندی کریں، اور اس کو آپ اپنے بچوں میں بھی عادت ڈالیں، کیونکہ جب آپ اپنے بچوں میں نماز کی عادت ڈال دیں گے تو یہ قیامت تک ان کے ساتھ جائے گی، آپ کے مرنے کے بعد بھی یہ بچے صدقہ جاریہ رہیں گے اور آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ اللہ والو اپنی تنہائیاں پاک کر لیں، اپنے تنہائی میں بھی کوئی ایسا عمل یا گناہ مرتب کرنے سے پہلے اپنے رب سے ڈر جائیں کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، تو آپ یقین کریں کہ آپ کے تمام گناہوں کو اللہ رب العزت ایسے ہی معاف فرما دے گا کہ میرا بندہ مجھ سے ڈرنا شروع ہو گیا ہے۔ قیامت کا ڈر اپنے دل میں پیدا کرے، موت کا ڈر پیدا کرے، رب کا ڈر پیدا کرے، اور قبر کے عذاب سے ڈریں۔ اللہ والو کوشش کریں کہ باوضو رہیں، اور دن میں 1 بار قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت ضرور کیا کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی العزیز چھوٹا سا یہ عمل ہے، 913 بار یا قابضو کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اب اول و آخر کوئی درود ابراہیم پاک نہیں پڑھنا، نہ ہی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، نہ ہی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنی ہے۔ آپ نے ڈائریکٹ یا قابضو یا قابضو یا قابضو 913 بار پڑھ کر دشمن کا تصور کر کے اس کے چہرے پر پھونک مار دینی ہے۔ آپ کا دشمن اپنی موت ہی مر جائے گا، آپ کو مارنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ ناجائز تنگ کرنے والا آپ کے پاؤں پکڑ کر معافیاں مانگے گا کہ میں نے تو غلطی ہو گئی ہے مجھ سے، تم مجھے معاف کر دو، ایسا برباد ہوگا۔ اگر وہ غلطی پر ہوگا
آپ نے ناجائز کسی کے ساتھ ایسا نہیں کرنا. اگر آپ کسی ایمرجنسی حالت میں پھنس چکے ہیں تو یہ عمل آپ کو بے انتہا فائدہ دے گا. صرف 3 دن کا عمل ہے، پہلا دن ہی یہ اثر کرتا ہے. جب آپ عمل کو کرتے ہیں تو پہلے دن ہی آپ کو اس کے رزلٹ نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. لولو چھوٹا سا یہ عمل ہے، اس سے آپ کی امید کرتی ہوں کہ آپ کی بڑی ہیلپ ہوگی، آپ کی بڑی مدد